रहमान रहीम। आज हफ्ते का दिन है, तो हफ्ते के दिन हमारा मुज़ाकरा है नमाज का। अब तक हमने आपको फ़र्ज़ नमाज़ों के बारे में सब कुछ बता दिया। मसलन नमाज के फ़राइज़, नमाज के वाजिबात, नमाज के मुस्तहब्बात, किन कामों से नमाज टूटती है, सारी बातें आपको बता दी। अब कुछ नमाज़ें ऐसे हैं, कुछ नमाज़ें जो फ़र्ज़ वाजिब के दर्जे में हैं, लेकिन वो उनका वक़्त मखसूस है। मसलन जुम्मा पूरी हफ्ते में सिर्फ एक दफ़ा है, समझ आ रही है। और इसी तरह वितर की जो नमाज है, वितर वाजिब, वो भी सिर्फ ईशा के वक़्त पढ़ी जाती है, उसका मुज़ाकरा। इसी तरह ईद की नमाज साल में दो दफ़ा, मसलन एक छोटी ईद की नमाज, एक बड़ी ईद की नमाज। और इसी तरह और कौन सी नमाज हम पढ़ते हैं, नमाज जनाजा हो गया, नमाज इस्तिस्का, जो बारिश जब नहीं होती तो लोग ग्राउंड में निकल जाते हैं ना, नमाज पढ़ते हैं, उसको तो कहते हैं नमाज इस्तिस्का, नमाज तौबा। समझ आ रही है। तो अब हम मखसूस इन नमाज़ों का मुज़ाकरा करेंगे। तो इनमें से सबसे पहले जुमे की नमाज का तज़किरा करेंगे। जुमे की नमाज समझ आ रही है। जुम्मा क्या है, इसके बारे में तो हम आपसे मुज़ाकरे करते रहते हैं। बस इतनी बात बताते हैं कि जुमे जैसे हफ्ते का दिन जो है वो यहूद, समझ आ रहे, यहूदी जो हफ्ते के दिन अपने आप को जो है अपने बारे में उन्होंने मशहूर किया था कि हम हफ्ते के दिन इबादत करते हैं, और फिर हफ्ते वाले दिन में उन्होंने गद्दारी की। अल्लाह तबारक व तआला ने मना किया था कि तुमने कुछ भी नहीं करना 24 घंटे, लेकिन उन्होंने नाफरमानी की और फिर जो है वो खिंजीर बंदर भी बन गए थे। समझ आ रही है। इसी तरह ईसाई लोग जो है वो इतवार का दिन उन्होंने अपने लिए ख़ास कर दिया है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों के लिए ऐसा दिन अता फरमाया है जो सारे दिनों का सरदार दिन है, सैयदुल अय्याम। समझ आ रही है। वो है जुमे का दिन। ये बहुत मुबारक दिन है। इस दिन में जो है एक घड़ी ऐसी होती है, एक घड़ी कि जिसमें अल्लाह पाक दुआ कबूल करते, जो भी दुआ तुम मांगो अल्लाह पाक उसको कबूल करते हैं। लेकिन वो वक़्त किसी को बताया नहीं है कि वो कौन सा वक़्त है। तो समझ आ रही है। कोई कहते हैं कि वो जब इमाम जुम्मे के खुतबे के लिए मिंबर पर चढ़ते हैं ना, उस वक्त वो दुआ कबूल होती है। कोई कहते हैं कि जब तकबीर शुरू होती है उस वक्त, कोई कहते हैं दो खुतबों के दरमियान जब इमाम बैठ जाता है थोड़ी देर के लिए, उस वक्त कबूल होती है। कोई कहते हैं कि असर की नमाज से लेकर ईशा मगरिब तक का वक़्त है बाहर के। तो जुमा बहुत ज़्यादा फजीलत वाला दिन है, बहुत ज़्यादा। समझ आ रही है। एक हदीस में लिखा है कि जो शख्स जुमे के दिन वफ़ात पा गया, कुम सड़ाए पे जुमे वरजे मर शो, तो ये बंदा कब्र में मुनकिर नकीर के सवाल से महफूज हो गया। कब्र में जब बंदे को रखते हैं ना, तो फरिश्ते इनके पास आते हैं ना, उनसे पूछते हैं कि बोलो शाबाश, तुम्हारा अल्लाह, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा नबी कौन था, तुम्हारा दीन क्या है, ये सारे सवाल पूछते हैं। तो अगर सही बता दिया तो ठीक है, वरना फिर पिटाई शुरू करेंगे वहाँ पे फरिश्ते तुम्हारी। तो जो जुमे की इतनी बड़ी फजीलत है कि जो बंदा जुमे के दिन वफ़ात हो जाए तो मुनकिर नकीर के सवाल से महफूज हो जाता है। समझ आ रही है। तो अब हम जुमे की नमाज का मुज़ाकरा शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, जुमे के दिन ज़ोहर के वक़्त ज़ोहर की नमाज के बजाय जुमे की नमाज पढ़ते हैं हम। जुमा हम किस वक्त पढ़ते हैं? ज़ोहर के वक़्त की नमाज में हम जुमे की नमाज पढ़ते हैं। समझ आ रही है। जुमे की कुल रकतें 14 है। कितने हैं? 14 रकतें हैं। सुनो, सबसे पहले 4 सुन्नतें पढ़ते हैं। कितने पढ़ते हैं? फिर उसके बाद 2 फ़र्ज इमाम के साथ पढ़ते हैं। आम दिनों में जब हम ज़ोहर की नमाज पढ़ते हैं तो कितने पढ़ते हैं? 4 पढ़ते हैं। लेकिन जुमे के दिन कितने पढ़ेंगे? 2 पढ़ेंगे। ये फ़र्ज है इमाम के साथ। फिर जब 2 फ़र्ज पढ़ लिए उसके बाद फिर 4 रकत सुन्नतें पढ़ते हैं। कितनी रकत? 4 सुन्नतें पढ़ते हैं। फिर 4 सुन्नतों के बाद फिर 2 सुन्नतें पढ़ते हैं। फिर उसके बाद फिर 2 रकात नफल है। तो ये कुल 14 रकतें हो गई। समझ आ रही है। और हदीस शरीफ में नमाज जुमा की बहुत ताकीद आई है। यानी नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जुम्मा कज़ा न करो, जुम्मे का एहतिमाम बहुत ज़्यादा किया करो। जिसने 3 जुमे बग़ैर उज़र के छोड़ दिए ना, तो उसके लिए बहुत सख्त वईद है। समझ आ रही है। हदीस में आता है
ہمارے پیارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے بغیر کسی عذر کے جمعے کی نماز نہ پڑھی، کوم سڑی اچ عذر نہ ہو، ٹک ٹاک کور کے نوستو اور جمعے منز نہ ہو کلو اچ عذر نہ ہو، مثلا بیمار نہ ہو، گوڑ نہ ہو، شال نہ ہو، ڈون نہ ہو، پاگل نہ ہو، اچ عذر نہ ہو سکم ادا، تو جس شخص نے بغیر کسی عذر کے جمعے کی نماز نہ پڑھی تو وہ ایسے کتاب میں منافق لکھ دیا جائے گا جس کا لکھا ہوا نہ مٹے گا اور نہ ہی بدلے گا. خبر پوش ہے چو کوم سڑی بغیر سو عذرا جمعی منز پریږدولو د دین ما په داسې کتابه کې ولې کلی شا څه دا منافق تا داسې کتابه کې د دی ولا منافق نامه ولې کلی شا څه هغه کتاب کې خو نه چوک بدلی کولی شي څه هغه میټو کې په ځای بل څه ولی کی اور نه څه کومه دا هغه کتاب ختمیږي څه وینی وخوري یا یې چوک وشلی نه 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 هغه نه عمل نامه ده ښه څومره خلق تمو څنګه جمعې مونځ نه کوي خپل دکاندارۍ کې خپل گاہکونو کې دلې وری څه کومه دا سار تو کتنی تباہی ہے اور اس بندے کے دل پہ مہر لگ جاتا ہے کہ جو بندہ جمعے کی نماز مسلسل قضا کرتے رہتے ہیں تو جمعے کی نماز ضرور پڑھنی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اب یہاں پہ دو مسئلے میں آپ کو بتاؤں گا، اس کو یاد رکھو، اب پوچھوں گا بھی. سمجھ آ رہی ہے؟ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ جمعے کی نماز کے لیے جماعت ضروری ہے. جمعی منز دا پرا جامع سر منز کون ضروری دا خواہ زون تا بیل از چوک جمعی منز کی اغال منز نہ دا خواہ بیا. سمجھ آ رہی ہے؟ بغیر جماعت کی جمعے کی نماز نہیں ہوتی. جمعے کی نور المنزون سکوم دی کنا اغا خود تا بغیر جامعہ کوائشی کم اسپوشین منز تو نا قضا شلو نو خود زون تا سلور کوائشی کنا لیکن جمعی منز دنا چه قضا شو کنا جمعی منز بیای چه کومه دا اغا قضایی نشتو دا مثلا اغا بدل نشتو دا اغا تا زون تا نشه کوئی چا دا بدوارا کوتا ہوگا بیا بتا مشپشین لچالور کئی زون تا. تو سمجھ آ گئی بات کی اگر آپ سے جمعہ رہ گیا تو اس کی جمع تو یہ علیحدہ ہی نہیں پڑھا جاتا کہ آپ کہیں کہ میں اس کو علیحدہ پڑھتا ہوں کہ میں 2 رکعت جمعے کی نماز پڑھتا ہوں اللہ اکبر، یہ نہیں ہوگا. اگر یہ قضا ہو گیا تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ پھر اس دن کی ظہر کی نماز کی جیسے ہم روزانہ 4 رکعتیں پڑھتے ہیں نا اسی طرح آپ کو 4 رکعت نماز پڑھنی پڑے گی. پھر یہ مسئلہ یاد ہو گیا کہ کیا میں نے بولا کہ نماز جمعہ کے لیے جماعت کا ہونا ضروری ہے. جمعیل منزل پر اچھی ضرورت تھا تو جامع سے پر جامع سر منز بھی قدر نہ قضا شو بے سورہ کئی بے سلور فارض کئی سکوم دا. اچھا اگر کسی کو امام کے ساتھ جمعے کی نماز نہ ملے تو وہ اس کی جگہ ظہر کی نماز پڑھے گا، جمعے کی نماز نہیں. یہ مسئلہ سمجھ آ گیا؟ یہ مسئلے میں نے پوچھ لائے. ایک مسئلہ یہ یاد رکھو. دوسرا مسئلہ، جمعے کی نماز عورتوں پر فرض نہیں، وہ اس کی جگہ ظہر کی نماز پڑھیں. خزی چکم دی اغدو نشی چنن خو جمعه ریز دا نرینا خو جمعیت تا چیازی که پا جامع سر دوارا کو تا منز کئی مودا ننکور که دوارا کو تا کو نا خزی دا پر جمعی منزا اید المنزا نشتا دا چکم دا خواہ دا با کور که دا نکی چی دو با چکم دا مسالا را اخلی چی زنن جمعی والا دوارا کو تا زا کوانگی کوئی کلو نہیں وشو دوبارا با بیت چلو را کو تا کئی. خواہ تو اب یہ باتیں تمہیں سمجھ آ گئی ساری. تو یہ جمعے کے متعلق آپ کے ساتھ مذاکرہ کیا. اس کے علاوہ جمعے کی نماز کے آداب کا خصوصی اہتمام کرنا چاہیے. جمعے کی نماز میں جلدی آنا چاہیے. جمعے کی نماز میں جلدی آ کر صفوں میں پہلے صفوں میں بیٹھنا چاہیے اور پہلے صفوں میں بیٹھ کر امام صاحب جب تک بیان کرتا ہے خطبہ یعنی بیان کرتا ہے تو اس بیان کو توجہ سے سنا کرے. خبریں پوچھ لے. اور اسی طرح جب امام صاحب کہے کہ سنتیں پڑھ لو پھر سنتیں پڑھ کے امام جب خطبہ دے تو خطبے کو توجہ سے سنو، غور سے سنو. کسی کے ساتھ باتیں تو چھوڑو، کسی کو اشارہ بھی مت کرو کہ چپ ہو جاؤ ورنہ ثواب نہیں ملے گا. پھر سمجھ آ رہی ہے؟ خبریں پوچھ ہے. واخ پسار جمعیل منزل طرح چاہیے پہلے سپونو کی کہ نہیں یا دا سی زوئے کی نہیں سا مشرونو تا زوئے پوتی وی. خواہ او کله چې امام صاحب بیان کوي نو بیان زده کوي و دوی خبرې زده کوي به لوړ شکور کې کوي چې نن امام صاحب دغه خبرې کړي وي او بیا چې کله خطبه شروع خطبه توجہ سے سننا. خواہ اسی طرح جب امام نماز پڑھنے کے لیے کہے کہ صفے درست کر لو تو پھر اس کے بعد صفوں کو اچھی طرح سیدھا کر کے اور پھر جو ہے توجہ سے نماز پڑھ لو. نماز کے بعد پھر امام صاحب دعا مانگتے ہیں تو دعا میں بھی شریک ہو جاؤ. لوگوں کی آج بری عادت بن گئی ہے، بہت بری عادت، سخت گناہ ہے. وہ کیا ہے کہ لوگ فرض کی نماز پڑھ کے بھاگ جاتے ہیں، سنت نہیں پڑھتے، باہر جا کے گپے شپے لگاتے. تو سب پتہ رکھا نا
ستر سے امام صاحب دعوتانه کینی یو غرب جوړ شي حکومت اور سیده به بور وزیازه کې به حکومت دا وچات پچات خندا او کړه به شروع کی اور دا سنت خو ضروری دی لازم دی دا فرض بعد څلور کو سنت څه دی او بیر پسې دوا دا کچو نه کو مثلا د څلور خو ضروری دی د څلور څه دی فرض پسې څلور دا خو ډیر ضروری دا کچو نه کو ګناګور ده اور پسې دوا حکم دی هغه کچو وکولو ثواب دا کنه وکړو څه ګناه ورته نه ملوي لوگ آج سنت نہیں پڑھتے ہیں سمجھ آ رہی ہے امام نے سلام پھیر لیا اور ایک دم شور مچا کے اور اونچی اونچی باتیں کر کے مسجد سے باہر نکل کر گپے شپے لگاتے ہیں اور سنت ہی نہیں پڑھتے جو سنت ہی نہیں پڑھتے یہ سخت گناہ کا کام ہے یہ سنت مؤکدہ ہے ایسی بات نہیں ہے کہ اگر پڑھ لیا تو ثواب ملے گا اگر نہیں پڑھ لیا تو کوئی بات نہیں یہ جو فرض کے بعد جو 4 رکعت سنت ہے یہ لازمی ہے ہاں اس 4 رکعت کے بعد جو 2 رکعت سنت ہوتے ہیں نا وہ اگر کسی نے پڑھ لیا تو ثواب ہے اگر نہیں پڑھ لیا تو کوئی بات نہیں ہے سمجھ آ رہی ہے اور جمعے کی نماز جمعے کے دن کوشش کیا کرو سورۃ دخان پڑھا کرو سورہ کہف پڑھا کرو سمجھ آ رہی ہے درود شریف کثرت سے پڑھ لیا کرو اور اسی طرح جو ہے جمعے کی نماز سے پہلے کھانا مت کھاؤ جمعے کی نماز سے پہلے سو مت اور جب پہلی اذان ہو جائے جمعے کی جب پہلی اذان ہو جائے دوسری نہیں پہلی اذان جب ہو جائے تو خریدنا بیچنا کھانا پینا سب حرام ہو گیا جب تک جمعے کی نماز کی تیاری والے جو کام ہے وہ تو جائز ہے مثلا پہلی نماز کے بعد آپ نے نہا لیا کپڑے دھو لیے کپڑے تبدیل کر لیے سر پہ تیل لگایا ناخن کاٹا اور خوشبو لگایا یہ تو جائز ہے لیکن اس کے علاوہ جو کام ہے وہ صحیح نہیں ہے سخت منع ہے جب جمعے کی نماز ہو جائے تو پھر جاؤ اپنے کام ہی کرو خرید و فروخت کرو پھر اب یہ ساری باتیں سمجھ آ گئی بس اس کو یاد کرو اور دوسروں کو بھی پہنچاؤ